किस मज़हब में ये है कि एक मस्जिद में बम जो है ना रखो और सबको उड़ा दो, या किस मज़हब में ये होता है कि एक मदरसे के ऊपर ड्रोन अटैक करो, या कौन सा मज़हब में क्या ड्रोन अटैक कौन करवाते हैं? ये तो अफगानिस्तान नहीं करवाते हैं ना। ये तो ये किस्म का पाकिस्तान का, मैं साफ साफ बातें करता हूँ, इसको चलाओ जाए, मेरा सर भी कट जाए, मुझे कोई परवाह नहीं है। हमने तो ये हमेशा कहा कि इसके पीछे इंडिया इन्वॉल्व था, इंडिया ने ये सारी चीज़ें करवा दी, या इसके पीछे अमेरिका इन्वॉल्व था। देखो ये इंडियन कुछ भी नहीं करवा रहे, ठीक है, क्योंकि जो चीज़ ठिकाने पे होते हैं उंगली उसको पकड़ना चाहिए। हमारा ठिकाना है अमेरिका, और अमेरिका हमारा पाकिस्तान को तबाह कर दे, लेकिन हमारा मुल्क का हुक्मरान नहीं समझते, वो गुलामी का डंडे के नीचे ज़िंदगी गुजारना चाहते, ठीक है। वो पसंद ये करते कि हमारा मुल्क हमेशा अमेरिका का गुलाम हो, हमारा बच्चा अमेरिका का मतलब ये कि कहीं ना कहीं पे फिर हमारे अपने मुल्क की गलतियाँ थी, हमारे अपने मुल्क के अंदर ही दहशतगर्दी थी, कि इसीलिए फिर लोग जो है हमारे साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं करना चाह रहे। हमारा दिल से जो है ना खून का आंसू बह रहा है, क्योंकि हम जो है ना कितना तकलीफ़ बर्दाश्त करते, जुमे पढ़ने जाते, शाम को हमारा हाथ पाँव जो है ना हमारा बाबा का या हमारा भाई का, उसका हाथ पाँव घर में आ जाते, उनका चेहरा पहचानने से निकाल जाते, ठीक है। तो इस पर हमारा बड़ा अफसोस है, और हम जो है ना जो हुक्मरान है पाकिस्तान का, इनसे हम मुतालिबा करते हैं कि कम अज़ कम ग़ुलामी हम करने, ग़ुलामी के लिए हम पैदा है, ग़ुलामी हम कर दें, क्योंकि जो बंदा वो ग़ुलामी से हमको आज़ाद कर दे, वो आप तो या उनका आवाज़ बंद कर दे, या उनको जेल में डाल दे, या उनको फांसी सुनाते। हमारा हमसाया इंडिया भी है, आपको नहीं लगता कि सारे हमसायों के साथ ताल्लुकात अच्छे करने चाहिए? देखो वो गैर मुस्लिम है, ठीक है, और गैर मुस्लिम और मुसलमान का यारी दोस्ती नहीं बनते। और दूसरा बात ये है कि वो कश्मीर आपने कहा कि गैर मुस्लिमों के साथ दोस्ती नहीं बनती, तो चाइना के साथ, अमेरिका के साथ फिर हमारी क्यों दोस्ती है? वो भी तो गैर मुस्लिम है। वो गैर मुस्लिम तो इसलिए हम बिजनेस करते हैं। मैं भी जो बिजनेस की बात कर रहा हूँ कि आप इंडिया के साथ नहीं, वो दुश्मन है ना, वो तो हमारे साथ जो है ना कश्मीर की सर पर लड़ रही है। अच्छा। और चाइना वाला हमारे साथ नहीं लड़ते। कश्मीर, आपने कहा कश्मीर के ऊपर लड़ रहे हैं, ठीक है, अगर कश्मीर की हम बात की जाए तो एक उनके पास कश्मीर था जहाँ पे वो प्रॉपर तौर पे फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटियाँ हर चीज़ दे रहे हैं। एक हमारी तरफ कश्मीर है जिसके अंदर आज भी शटर डाउन हॉल्ट आ रहा है, पूरा कश्मीर बंद पड़ा है। वो कह रहे हैं कि हमें फैसिलिटीज़ नहीं दी जा रही, बिजली इतनी महंगी मिल रही है, आटा नहीं मिल रहा। भाई ने बात की कि हम जंग करेंगे उनके साथ। आपको नहीं लगता था कि हमें टेक्नोलॉजी की बात करनी चाहिए थी? जैसे आपके वहाँ पे बाजोड़ के अंदर बच्चे हैं, ठीक है, हम उनको प्रॉपर एजुकेशन देते, टेक्नोलॉजी की बात करते, ताकि हमारे यही स्टूडेंट जो पढ़ के आगे जाते। यार जो पाकिस्तान में जो लोग टेक्नोलॉजी का सोच करते हैं, वो ये पता नहीं ये कौन है। पाकिस्तान में लोग घुमाते हैं, जो लोग आगे चलते हैं वो पता नहीं गैब होते हैं या कत्ल होते हैं, पता नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? बलवली। किधर से हैं आप? बाजौड़ी जिनसी से। बाजोड़ से। आप किधर से हैं जी? हम बाजौली बाजोड़। आपका नाम क्या है जी? फरहाद। खान साहब है जी। अभी मुझे ये बताएं, खान साहब, अभी क्रैक डाउन गवर्नमेंट ने शुरू किया था कि जितने भी अफ़गानिस्तान से लोग आए थे जिनके पास कागजात नहीं थे या गैर कानूनी तौर पे आए थे, उनके खिलाफ़ क्रैक डाउन किया जा रहा है, और उनको 1 अक्टूबर तक की वार्निंग दी गई है कि नवंबर तक की वार्निंग दी गई कि मुल्क छोड़ दें, नहीं तो उनके खिलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। तो इसको क्या समझते हैं आप? मैं तो ये समझता हूँ कि जो लोग यहाँ पर इधर आए हुए हैं तो वो हमारा ऊपर इतिमाद देख रहे हैं, क्योंकि हमारा मुल्क है, हमारा मुल्क की बेइज्जती है, वो हमारा मुल्क में इज़्ज़त देख रहे हैं, इसलिए आए हुए हैं। अच्छा, ये हमारा मुल्क की बेइज्जती है, ठीक है। मतलब क्योंकि देखिए, मेरी बात सुने, मुल्क की अगर हम बात करें पाकिस्तान की, तो उनको नहीं निकाला जा रहा कि जो अफ़गानी मुहाजिरीन थे या वो लोग जो प्रॉपर वीज़े लेके आए थे, हम सिर्फ उनकी बात कर रहे हैं कि जो बगैर वीज़ों के आए हुए थे। जो बगैर वीज़ो के है वो तो अच्छा बात है कि वो निकाले जाए, क्योंकि ना कहा यह जा रहा है कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो स्मगलिंग की जाती हैं। ठीक है, वो बात तो बिल्कुल उस पर हम खुश है, क्योंकि हमारा मुल्क में जो बगैर वीज़ा वाला लोग हैं ना उनको निकाला जाए, क्योंकि वो हमारा मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा दहशतगर्दी फैल जाते, वो हमारा मुल्क को नुकसान पहुँचाते, तो उनको वो आगे लेके जाते। जो इधर है आपने एक बात की आप बाजोड़ से हैं, KPK के, ठीक है, और बाजोड़ के अंदर बड़े अटैक, हमारे जो वहाँ पे भाई हैं उन्होंने अपनी बड़ी जानों के जो है नजराने पेश किए हैं, जानें उनकी गई हैं। और मैं मतलब मुझे दुख भी है, आप इसलिए हंस रहे हैं कि ये सिर्फ इधर बातें की जाती हैं, प्रॉपर हमारी मीडिया या वो वहाँ पे आकर देखती नहीं कि वहाँ पे जो हमारे भैया किस तरह कुर्बानियाँ दे रहे हैं, बच्चे छोटे छोटे किस तरह कुर्बानियाँ दे रहे हैं। मैं सिर्फ ये बात कर रहा था कि हमारे मुल्क को अब मेरे देखने वाले हैं, अब इन भाइयों के साथ क्या बात करें। हमने हमेशा नारे तो लगाए हैं प्रॉपर तौर पे फ़लस्तीन के या कश्मीर के, तो हम अपने लोगों के साथ क्या कर रहे हैं? जो जवाब मैंने आपको देना था वो तुमने दे दिया, क्योंकि वहाँ पर जो लोग रहते हैं ना
ان پر کیا گزرتے ہیں وہ ادھر تو لوگ بتاتے ہیں لیکن انہوں نے دیکھا نہیں ہے, انہوں نے وہ دکھایا ہی نہیں ہے دنیا کو کہ وہاں پر جو لوگوں پر اتنے ظلم گزرتے, وہاں پر اگر میں آپ کو بتاؤں کہ کس مذہب میں یہ ہے کہ ایک مسجد میں بم جو ہے نا رکھو اور سب کو اڑا دو, یا کس مذہب میں یہ ہوتا ہے کہ ایک مدرسے کے اوپر ڈرون اٹیک کرو, یا کون سا مذہب میں کیا ڈرون اٹیک کون کرواتے ہیں؟ یہ تو افغانستان نہیں کرواتے ہیں نا. یہ تو یہ قسم کا پاکستان کا, میں صاف صاف باتیں کرتا ہوں, اس کو چلاؤ جائے میرا سر بھی کٹ جائے مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ جو ڈرون اٹیک ہوتے ہیں نا یہ پاکستان خود ہی نہیں کروا رہے, لیکن پاکستان جو یہ ہاتھ ہوتے پورا جو ہمارا بڑا حکمران ہے وہ کہہ رہے ہیں ان کو کہ ہمارا جو پلانی مدرسہ ہے, ہمارا جو پلانا مسجد ہے اس کو شہید کر دو, اس میں بچے شہید کر دو. آپ مجھے یہ بتائیں کیا جن کی آپ بات کر رہے ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں, انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا؟ انہوں نے کلمہ پڑھا ہے لیکن وہ جو انہوں نے جو کلمہ پڑھا ہے وہ تو جو ہے نا اصل میں ایک منافق بھی پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں مسلمان ہوں. مسلمان تو صرف کلمے سے نہیں ہوتے, کلمے کا 3 فرائض ہے وہ ان کو یاد ہے کہ نہیں ہے؟ اب مجھے یہ بتائیں, آپ نے بات کی کہ جو کروا رہے ہیں, ہم نے تو یہ ہمیشہ کہا کہ اس کے پیچھے انڈیا انوالو تھا, انڈیا نے یہ ساری چیزیں کروا دی, یا اس کے پیچھے امریکہ انوالو تھا. دیکھو یہ انڈین کچھ بھی نہیں کروا رہے, ٹھیک ہے, کیونکہ جو چیز ٹھکانے پہ ہوتے ہیں انگلی اس کو پکڑنا چاہیے. ہمارا ٹھکانا ہے امریکہ, اور امریکہ ہمارا پاکستان کو تباہ کرتے ہیں, لیکن ہمارا ملک کا حکمران نہیں سمجھتے, وہ غلامی کا ڈنڈے کی نیچی زندگی گزارنا چاہتے, ٹھیک ہے. وہ پسند یہ کرتے کہ ہمارا ملک ہمیشہ امریکہ کا غلام ہو, ہمارا بچہ امریکہ کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں پہ پھر ہمارے اپنے ملک کی غلطیاں تھیں, ہمارے اپنے ملک کے اندر ہی دہشت گردی تھی کہ اسی لیے پھر لوگ جو ہے ہمارے ساتھ تعلقات اچھے نہیں کرنا چاہ رہے. یہ اس لیے تو نہیں کرنا چاہتے ہیں نا کیونکہ ہم جو ہے نا یہ سے گر گیا ہمارا جو ملک ہے, لوگ حکمران دیکھو وہ کہہ رہے کہ ہمارا ملک آگے اٹھ جائے, وہ جو ہے نا اس کا نام روشن ہو جائے, اور ہمارا جو حکمران ہے وہ عارضی طور سوچ کرتے, وہ یہ سوچ نہیں کرتے کہ ہمارا جو پرسنالٹی ہے وہ جو ہے نا ہم صاف کریں, وہ جو ہے نا ہم غلامی سے جو ہے نا ہم نے آپ کو آزاد کرنا ہے, ٹھیک ہے, وہ یہ سوچ نہیں کرتے. یقین کریں میرا ٹاپک آج کا کچھ اور تھا, ٹاپک میرا آج کا یہ تھا, میں وہ بھی تھوڑا سا ذکر کر لیتا ہوں. پھر جیسے افغانستان کی طرف سے پاک آرمی کے اوپر اٹیک, مطلب 2 جوان بیٹھے تھے, ان کے اوپر اٹیک کیا گیا بارڈر پہ سامنے اوپنلی, اور اس کے اندر 2 جو ہیں وہ چمن کی اگر بات کی جائے 2 عام شہری جن کی جانیں چلی گئی اور ایک بچہ زخمی ہو گیا. ٹاپک آج کا یہ تھا, لیکن میں نے باقیوں سے بھی بات کر لی اس ٹاپک پہ, سب نے اپنی رائے دے دی کیونکہ ہر کسی کی اپنی رائے ہوتی ہے. لیکن میں ابھی صرف اسی بات پہ آؤں گا. بھائی مجھے بتائیں, ہم بھی اس میں شامل تھے, ہم نے بھی یہ نعرے لگائے, پراپر طور پہ بینر نکالے ہر چیز کی کہ ہم فلسطین کے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, ہم عراق کے سیریا کے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, ہم کشمیر کے لیے نعرے لگائے بڑے کہ ہندوستان نے جو مسلمانوں پہ ظلم کر دیا. تو جو آپ نے بات کی کہ چھوٹے چھوٹے بچے جن کے اوپر اٹیک کیے جا رہے ہیں, مسجدوں کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں, ہمارے اپنے بھائی جو ہیں وہ جمعہ پڑھنے آتے ہیں یا گھر سے باہر آتے ہیں اور رات کے ٹائم ان کے گھر میں ان کی جو ہے وہ میت جاری ہوتی ہے, تو اس کے اوپر کیا کہنا چاہیں گے کہ یہ یار شرم آنا چاہیے. یقین کرو کہ تقریباً جب سے پاکستان بنا ہوا ہے نا, آپ کو میں کہوں یہ نہیں ہے کہ یہ جو صرف خیبر پختونخوا میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہ نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں بلکہ زیادہ ہوتے, یہ سے آبادی سے دیکھ رہے ہیں نا, یہ جو ہے نا ہمارا دل سے جو ہے نا خون کا آنسو بہ رہا ہے, کیونکہ ہم جو ہے نا کتنا تکلیف برداشت کرتے, جمعے پڑھنے جاتے, شام کو ہمارا ہاتھ پاؤں جو ہے نا ہمارا بابا کا یا ہمارا بھائی کا اس کا ہاتھ پاؤں گھر میں آ جاتے, ان کا چہرہ پہچاننے سے نکال جاتے, ٹھیک ہے. تو اس پر ہمارا بڑا افسوس ہے, ہم جو ہے نا جو حکمران ہے پاکستان کا ان سے مطالبہ کرتے کہ کم از کم غلامی ہم کرنے, غلامی کے لیے ہم پیدا ہے, غلامی ہم کر دیں, کیونکہ جو بندہ وہ غلامی سے ہم کو آزاد کر دے وہ آپ تو یا ان کا آواز بند کرتے یا ان کو جیل میں ڈالتے یا ان کو پھانسی سناتے. لیکن جو بندہ جو ہے نا ہم غلامی کرتے, غلامی کے لیے ہم تیار ہے, یہ بات میں میڈیا پہ کرتا ہوں, لیکن ایک مطالبہ ان سے کرتا ہوں کہ کم از کم امریکہ کو اتنی اجازت نہیں دو کہ وہ ہمارے مدرسے کے اوپر اٹیک کرے اور ہمارے بچے کو شہید کریں. بالکل بھائی کی بات سنی, قسم والی بات ہے. میں کہتا ہوں کہ میرے پاس الفاظ ختم ہو گئے کہ میں آپ کو پتہ ہے ہمیشہ کاؤنٹر بھی کر رہا ہوتا ہوں, بول بھی رہا ہوتا ہوں, چاہے کسی جگہ میں مجھے نالج نہ بھی ہو تو چاہے غلط کسی جگہ پہ بھی کاؤنٹر کروں, ہمیشہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ یار جو صحیح حقیقت ہے اس کو بیان کیا جائے.
یہ بھائی نے مجھے چپ کروا دیا کہ ہمیشہ ہم نے بلیم یہ کیا کہ انڈیا کے اندر مسلمانوں پہ ظلم ہو گیا, گجرات کے اندر ظلم ہو گیا. تو یہ ہمارے اپنے ملک کی KPK کی بات کی جائے, جیسے باجوڑ کی بھائی نے بات کی, بلوچستان کی بات کی جائے, وزیرستان کی بات کی جائے, تو ہمارے بھی اپنے وہاں پہ پاکستانی, ہمیں چاہیے تھا کہ ہم پہلے اپنے ملک کو دیکھتے پھر اس کے بعد ہم باقی جگہوں پہ جاتے. پہلا اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے, ایسے ہی ہے. بعد میں جو ہے نا دوسری پر تنقید کرنے کی تمہارے اندر یہ غلطی ہے, ٹھیک ہے. رہ گیا بعد افغانستان کا, بہت اچھا لوگ ہے, ہمارا پڑوس لوگ ہے, ٹھیک ہے. افغانستان کا لوگوں میں سے تقریباً 80% لوگ اچھا ہے, 20% لوگ وہ پاکستان کا برا بولتے. لیکن مقصد یہ نہیں ہے کہ پورا پاکستان گندا ہے, پورا پاکستان گندا نہیں ہے. مطلب جنہوں نے 20% کا لوگ جو ہے اس کو نکالنا چاہیے. مطلب وہ بات ہے کہ جنہوں نے غلطیاں کی تھی, یا پاکستان کی طرف سے بھی اگر کوئی غلطیاں ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ مطلب کوئی برا, ان کے غلط فہمی ہے نا. دیکھیں اگر آپ نے کہا کہ برا سوچ, تو وہ غلط فہمیاں پیدا ہوئی, یا جو بھی غلطیاں ہوئی ان کو وہ کہیں نہ کہیں ہمارے اندر موجود تھی. غلطی ہے ہمارا پاکستان میں, غلطی ہے, کیونکہ اگر غلطی نہیں ہوتی نا تو ہمارا جو باجوڑ ایجنسی میں جو گھر ہے یہ تقریباً افغانستان آ گیا, اور ہمارا گھر اسی طرح پہ, ٹھیک ہے, اسی بارڈر پہ ہمارا گھر ہے. وہاں پر ہمارے لوگوں کے ساتھ رشتے بھی ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ نہیں کہتے کہ جو ہے نا پٹھان سب یہ کیا ہے, لیکن یہ نہیں ہے. افغانستان الگ ہے, پاکستان الگ ہے. اس سے زیادہ ننگ اب نہ پاکستان میں کرتے ہم, ٹھیک ہے. وہ افغانستان پہ اتنا ننگ نہیں کرتے جتنا ہم پٹھان لوگ پاکستان پہ کرتے, جتنا ہم پاکستان پر کھڑے ہو پاکستان پر فخر کرتے, ٹھیک ہے. دوسرا بات یہ آپ نے بات کی نیبر کنٹری کی, تو اس طرح تو ہمارا ہمسایہ انڈیا بھی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ سارے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات اچھے کرنے چاہیے؟ دیکھو وہ غیر مسلم ہے, ٹھیک ہے, اور غیر مسلم اور مسلمان کا یاری دوستی نہیں بنتے. اور دوسرا بات یہ ہے کہ وہ کشمیر کا مسلمانوں پر ظلم کرتے. آپ نے کہا کہ غیر مسلموں کے ساتھ دوستی نہیں بنتی, تو چائنا کے ساتھ, امریکہ کے ساتھ پھر ہماری کیوں دوستی ہے؟ وہ بھی تو غیر مسلم ہے. وہ غیر مسلم تو اس لیے ہم بزنس کرتے. میں بھی جو بزنس کی بات کر رہا ہوں کہ آپ انڈیا کے ساتھ نہیں, وہ دشمن ہے نا, وہ تو ہمارے ساتھ جو ہے نا کشمیر کی سر پر لڑ رہی ہے, اور چائنا والا ہمارے ساتھ نہیں لڑتے. کشمیر, آپ نے کہا کشمیر کے اوپر لڑ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگر کشمیر کی ہم بات کی جائے تو ایک ان کے پاس کشمیر تھا جہاں پہ وہ پراپر طور پہ فیسلٹیز دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, یونیورسٹیاں ہر چیز دے رہے ہیں. ایک ہماری طرف کشمیر ہے جس کے اندر آج بھی شٹر ڈن ہلتا رہا ہے, پورا کشمیر بند پڑا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں فیسلٹیز نہیں دی جا رہی, بجلی اتنی مہنگی مل رہی ہے, آٹا نہیں مل رہا. دیکھ لو جتنا آپ نے باجوڑ, آپ نے بات کی اپنے باجوڑ کی, KPK کی بات کی, وہاں پہ جو سب کچھ ہو رہا ہے, تو آپ کو نہیں لگتا تھا کہ ہمیں وہ کشمیر کو ایک دفعہ سائڈ پہ کر کے پہلے اپنے ملک کے جو ان کو بہتر کرتے پھر دیکھتے؟ دیکھو ہم اتنا کمزور ہے پاکستان کا عوام, اچھا, کہ ہمارے اوپر جب بندوق اٹھاتے تو ہم ڈر جاتے, ہم ڈرے ہوئے. ہم یقین کرو ہم آواز نہیں اٹھا سکتے. ہم یہ جو موجودہ حکمران ہے, جو فوج ہے, اس نے ہم کو ڈرایا. یہ ہمارا کو تھوڑی سی اجازت دے. یقین کرو کشمیر تو کیا کہ اگر ہندوستان بھی ہم نے ان لوگوں سے نہیں لیا تو ہمارا نام پٹھان نہیں ہوگا کوئی. دیکھیں ہم کوئی غلط بات نہیں کرتے, ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ کشمیر کو جو سارا, آپ کو نہیں لگتا کہ یار ہمیں تعلقات اچھے کرنے چاہیے تھے؟ اب دوڑ ہمیں وہ جنگ کی دوڑ نہیں, اب ہمیں ملک کو بہتر کر کے ٹیکنالوجی کی طرف, ان طرف جانا چاہیے تھا. ہمیں یہ جذبہ, جہاد, یہ ساری باتیں ایک دفعہ سائڈ پہ کرنی چاہیے. دیکھ لو افغانستان میں اس طرح افغانستان کی طرف سے ہمارے مسئلے بہت چل رہے ہیں, جیسے وہ آپ بات کرنے, جب ملک کا مستقبل ایک مشر کا ہاتھ میں ہوتے, ایک حکمران کا ہاتھ میں ہوتے. اچھا, جس کا حکمران ٹھیک ہوتے ان کا ملک آگے چلے جاتے. تو پھر انڈیا نے کیسے ترقی کر لی؟ پھر ان کا حکمران ٹھیک ہوگا. تو پھر آپ کو نہیں لگتا کہ یار ہمیں ان کی پالیسیاں دیکھ کے میں اسلامی ہے, اسلامی عمارت آئے ہوئے, ان کا جو ہے نا افغانستان ترقی کی ہے. افغانستان نے جیسے ڈالر کو بیٹ کیا ہے, ان کے روپے نے ڈالر کو بیٹ کیا, ترقی جو چیز ہے وہ مانی چاہیے. تو اس طرح ہمیں باقی ملکوں, جیسے انڈیا نے ترقی کی, یا ایران کر رہا ہے, یا اس کے بعد ایران کے ساتھ اگر بات کی جائے بنگلہ دیش کر رہا ہے, ہم یہ 7 ملک ہیں, تو اگر وہ ترقی کرے تو ہمیں ماننی چاہیے. یہاں پر میں تمہارا 2 باتیں جو ہے نا, میں آپ کا 2 باتوں کا جواب دے دوں. اچھا, سب سے پہلا آپ کو یہ دے دوں, پاکستان میں 2 کام ہوتے ہیں. انسان کا خون بیچو, اپنا گھر آباد کرو, صحیح, ٹھیک ہے. دوسرا جو ہے نا پاکستان میں چوری کا جو بڑا پرابلم ہے, چوری کا ہے, کرپشن کا ہے. پاکستان میں جو بھی بڑا ادارہ ہے وہ لوٹ مار کر رہے, بس پھر گھر بنا کے بس آرام سے جو ہے نا کوئی لندن میں چلے جائے, کوئی جو ہے نا امریکہ میں چلے جائے, یہ سے جو ہے نا لوگ کرتے, ٹھیک ہے نا. ابھی میں آپ کو یہ بات کروں نا کہ پاکستان میں دن میں جو ہے نا 1 سے لے کر 3 تک جو ہے نا, یہ ہر مسجد میں, ہر مدرسے میں یہ کبھی بم,
कभी जो है ना वो मस्जिद के ऊपर डाकू आ जाते, उनको शूट करते, मस्जिद पे नमाज पे खड़ा होते उनको शूट करते, तबलीग जमात जो है ना उनसे आराम से नहीं सोते, ठीक है, उनको शूट करते, ठीक है। वजह ये हमारे मुल्क में कोई गैर मुस्लिम नहीं है, ये हमारा अपना मुल्क का शूटर है। ठीक है, आप मुझे बताएं, मैं आपसे भी भाई बात करूंगा। आप ज़रा मुझे ये बताएं, जैसे आप क्या कितनी क्लासेस आपने स्टडी कितनी की हुई है? 9 तक स्टडी की। आगे क्या वजह बनी कि आप नहीं पढ़ सके जी? आगे मतलब किस वजह से नहीं आगे पढ़ाई की? यार मजबूरी है आजकल जो हो गया। अब पाकिस्तान आपने में। कहा मजबूरियाँ हैं। देखिए अफ़गानिस्तान जैसे ठीक है तरक्की कर रहा है, मैं अफ़गानिस्तान की बात कर लेता हूँ, ठीक है, तरक्की कर रहा है, टेक्नोलॉजी की भी बातें कर रहे हैं, जैसे उन्होंने कार की या बाकी सारे मुल्कों के साथ मिलके, इंडिया के साथ या बाकी ईरान के साथ उन्होंने एग्रीमेंट किए, सब के साथ मिलके वो तरक्की कर रहा है। तो आप मुझे बताएं, आपको नहीं लगता था कि हमें एक दफ़ा, जैसे भाई ने बात की कि हम जंग करेंगे उनके साथ, आपको नहीं लगता था कि हमें टेक्नोलॉजी की बात करनी चाहिए थी? जैसे आपके वहाँ पे बाजोड़ के अंदर बच्चे हैं, ठीक है, हम उनको प्रॉपर एजुकेशन देते, टेक्नोलॉजी की बात करते, ताकि हमारे यही स्टूडेंट जो पढ़ के आगे जाते। यार जो पाकिस्तान में जो लोग टेक्नोलॉजी का सोच करते हैं वो ये पता नहीं ये कौन है। पाकिस्तान में लोग घुमाते हैं, जो लोग आगे चलते हैं वो पता नहीं गैब होते हैं या कत्ल होते हैं, पता नहीं यार। लोग लोग आपने कहा कि जो टेक्नोलॉजी की बात करता है, जो इस चीज़ में कोई ऐसी चीज़ इजाद करता है या इस पे बात करता है, तो वो उसको उठा ली जाती है या गायब कर दिया। बाहर मुल्कों में जितना टेक्नोलॉजी होते हैं तो वो इंटरनेट और मीडिया पे शो होते हैं। पाकिस्तान में जितना टेक्नोलॉजी होते हैं वो टेक्नोलॉजी वाला भी ख़त्म कर देते हैं या कत्ल कर देते हैं। पेशावर में 2-3 साल पहले वो एक आदमी आया था, उसने जो स्मगलिंग के लोगों ने, स्मगलिंग वाले लोग बचाया, उसने वो भी किसी ने कत्ल किया, उसका भाई भी किसी ने कत्ल किया, मीडिया पे वो शो हो गया, उसे पठान किसी ने कत्ल किया। क्या कह रहे थे आप? मैंने ये बोलना था ना, जब भी हम नमाज़ पढ़ने जाने, जब भी जो है ना पाकिस्तान को लूट मारने का टीम मिल जाते हैं ना, कम अज़ कम जो बंदा हक का आवाज़ उठाया ना, मैं पाकिस्तान का हुक्मरान से ये सवाल करता हूँ, उसको छोड़ो, उसको भाई छोड़ो। आप मेरे भाई हैं, आप मेरे भाई हैं, टैलेंट ठीक है, सबसे पहले आप मेरे भाई हैं। मैं सबसे पहले मैं आपके सामने कहता हूँ, मेरी अपनी ओपिनियन है, मैं सबसे पहले कश्मीर को नहीं देखूंगा, मैं फ़लस्तीन को नहीं देखूंगा, मैं सबसे पहले आपको देखूंगा, अपने बलूचिस्तान को देखूंगा, अपना जो मेरे पास गिलगित बल्चिस्तान है उसको देखूंगा, अपने KPK को देखूंगा, अपने वज़ीरिस्तान को देखूंगा, उस सिंध को देखूंगा, उसके बाद मैं बाहर बात करूंगा। ये मेरी अपनी ओपिनियन है। आप मुझे अब ये बताएं कि हमारी मीडिया जो बड़े बड़े नारे लगाती थी, हमारी मीडिया जो कहा जाता था, कहाँ है वो? ये सारी चीज़ें क्यों नहीं दिखाती? वो इसलिए नहीं दिखा रहे ना भाई, हर चीज़ डॉलर का आते, ठीक है, हर चीज़ जो है ना डॉलर का आते, मुँह डॉलर का आया ना तो बंद हो जाते। मीडिया तो मामूली चीज़ है भाई, मीडिया मामूली चीज़ है, ये बात आप चलाने। मैं चलाऊँगा बिल्कुल। मेरे भाई डॉलर के लिए लोगों ने अपना ईमान को बेचा है, डॉलर के लिए लोगों ने क्या क्या नहीं किया, इंसान का खून बेचा है, ऐसे ही है। डॉलर के लिए लोगों ने अपने मुल्क को बेचा है, डॉलर के लिए लोगों ने अपने अवाम को भेजा है। डॉलर के लिए सब कुछ किया है, तो फिर हमने ये क्यों कहा कि इसके पीछे अमेरिका या इंडिया इन्वॉल्व था? इसका मतलब ये था कि हमारी अपनी गलतियाँ थी, कहीं ना कहीं हमारे अपने ही लोग थे जिन्होंने ये गलतियाँ की और जिसकी सज़ा आज हम ये भुगत रहे हैं, हमारे अपने भाई भुगत रहे हैं। मैं मीडिया वाला को एक पैगाम देना चाहता हूँ, वक्त बहुत कम है, ठीक है, असर का नमाज का टाइम है, कि आप सब उठ जाओ, मेहरबानी करो, आप सब उठ जाओ इस जुल्म के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान में हो रहे, जो पाकिस्तान के इन कभी हुआ ही नहीं। इस जुल्म की आवाज़ उठाओ। ये मत कहना कि आज पाकिस्तान ने जीत लिया, ये मत कहना कि आज जो है ना हमारा टॉपिक ये, हमारा इस टॉपिक पर निकल जाओ कि हमारा मस्जिद में धमाका क्यों हो रहा है। ये मत कहना कि पठानों का मदरसे में धमाका क्यों हो रहा है। ये कहना कि हमारा पाकिस्तान के मदरसे का बच्चे क्यों शहीद हो रहे हैं। आप मेरी बात सुने। आपने कहा कि सारी मीडिया को आपने ये पैगाम देने की कोशिश कर रहे हैं कि उठ जाओ, सबसे पहले अपने मुल्क में देखो जो हमारे KPK बलूचिस्तान में हो रहा है। तो आपको नहीं लगता था कि हमारे यहाँ पे जो लोगों को कहा जाता है यार इंडिया के अंदर जुल्म हो गया मुसलमानों पे, मैं वही बात पे फिर आ रहा हूँ कि यार सबसे पहले ये सारे लोग जाकर अपने मुल्क को देखते, बेहतर करते। जब हम तरक्की करते, हमारे मुल्क के अंदर ये सारी सुकून आता, हमारे मुल्क के अंदर ये फैसिलिटीज़ आती, हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी ख़त्म होती, हमारी इकॉनमी अच्छी थी, फिर हम बाहर सारी चीज़ों को देखते। देखो 2011 का जलसे में इमरान खान ने, मैं तो किसी जलसे का पार्टी में सपोर्ट नहीं करता, लेकिन 2011 में इमरान खान ने जलसे में एक बात किया था, वो आज भी मुझे याद है। उसने बोला था कि मेरा आप सबसे बहुत बड़ा गिला है, आप बहुत सुस्त हो, आप में हिम्मत नहीं है, आप अपने दिल में उठ जाओ आज़ादी के लिए कि हमारे साथ जुल्म क्यों हो रहे हैं।
ٹھیک ہے. ہمارا ایک ایک آدمی کا گلے خشک ہو رہا ہے کیونکہ ہمارے ساتھ کوئی دوسرا بندہ نہیں ہے کہ وہ ہمارا ساتھ دے. ٹھیک ہے, اگر دوسرا بندہ ہمارے ساتھ دے, وہ دوسری کے ساتھ تیسرا بندہ ساتھ دے تو پاکستان بن جائے گی. ایسے پاکستان نہیں بنتے, ایک آدمی کی وجہ سے پاکستان نہیں بنتے. سب پاکستانیوں کو چاہیے کہ وہ اٹھ جائے اور اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں. یہ بھائی کی میں نے ساری بات سنی, اور میں شام کا ٹائم ہے, عصر کی نماز کا ٹائم ہے, مجھے کہیں نہ کہیں رونا آ رہا تھا کہ ہم نے ہمیشہ جہاں دوسرے ملکوں کی بات کی, سب سے پہلے ہمیں اپنے ملکوں کی بات کرنی چاہیے تھی. ہمیں اپنے بلوچستان میں جانا چاہیے تھا, ہمیں اپنے KPK میں جانا چاہیے تھا, اپنے وزیرستان میں جانا چاہیے تھا, ہمیں اپنے سندھ میں جانا چاہیے تھا. ہم وہاں پہ جا کے اپنے بھائیوں کو دیکھتے جو وہاں پہ ان کو مشکلات پیش آ رہی ہے, وہاں پہ ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کرتے, وہاں پہ ساری چیزیں کرتے, دین ہم پھر باہر دیکھتے. بہت شکریہ بھائی. انشاءاللہ کبھی میرا چکر لگا تو میں ضرور, میں ویسے گیا تھا ایک دفعہ لیکن میں جا نہیں سکا. میں KPK میں بھی جاؤں گا, بلوچستان میں ریسنٹلی میں کشمیر میں سارا کچھ کور کر کے آؤں گا جو ہمیں مشکلات پیش آ رہی ہیں. تو کبھی انشاءاللہ ہوا تو میں KPK میں بھی جاؤں گا, باجوڑ میں بھی جاؤں گا, ہر جگہ پہ جاؤں گا تو جہاں پہ جا کے سارے ملک کے حالات دکھائے جائیں گے جو ہمیشہ ہم نے دوسروں پہ بلیم کیا. سب سے پہلے ہماری اپنی غلطیاں تھیں, ہم ان کو صحیح کریں گے, اس کے بعد ہم یہ ساری چیزیں کریں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ بھائی جان.